الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا. والقواعد اور وہ عورتیں جو بیٹھے رہنے والیاں ہیں, من النساء عورتوں میں سے, اللاتی لا يرجون نکاحا, جو نکاح کی امید نہیں رکھتیں, فلیس علیہن جناح, پس ان پر کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہے, ان یضعن ثیابہن, کہ وہ اپنے کپڑے اتار دیں, غیر متبرجات بزینت, ظاہر کرنے والی نہ ہوں اپنی زینت کو, وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ, اور اگر وہ بچیں تو ان کے لیے بہتر ہے, وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا, سب کچھ جاننے والا ہے. پچھلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے بالغ بچوں کے متعلق احکامات بیان فرمائے تھے کہ وہ اجازت طلب کر کے گھروں کے اندر داخل ہوں, اجازت کے بغیر داخل نہ ہوں. تو اب ان عورتوں کا اللہ رب العالمین نے مسئلہ بیان فرمایا ہے جو انتہائی بوڑھی ہو چکی ہیں اور ان کو نکاح کی امید نہیں ہے. نکاح کی امید سے مراد یہ ہے کہ وہ اس عمر کی حد تک پہنچ گئی ہیں کہ اب نکاح کی کوئی چاہت نہیں رہی, یا پھر ان کی طرف کسی مرد کی کوئی نظر اگر وہ اٹھائے تو کسی قسم کا کوئی رشتہ قائم کرنے کی اس سے حاجت محسوس نہ کرے. یعنی عورت بھی ایسی ہو کہ وہ سمجھے کہ اب مجھے نکاح کی امید نہیں, اور اگر کوئی مرد اس کو دیکھے تو دیکھنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ جی اس عورت سے نکاح نہیں کیا جا سکتا. تو ایسی عورتیں یہاں پر مراد ہیں, ان کو کہتے ہیں سن نیاس, جو یعنی کہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکی ہیں. تو ان کے اوپر اللہ رب العالمین نے تھوڑی سی نرمی یہ رکھی ہے کہ اگر وہ بڑی چادر اتار دیں تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ان پر کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. اگر وہ بڑی چادریں نہیں پہنتی, اس کے اندر تھوڑی سی ان کے اندر تخفیف موجود ہے, لیکن ایک شرط یہ ہے, غیر متبرجات بزینہ, وہ اپنی زینت کو ظاہر کرنے والی نہ ہوں. اگر وہ زینت کا اظہار کرتی ہے پھر وہ چاہے انتہائی بوڑھی ہے, اس کے لیے چادر اتارنے کی اجازت نہیں ہے. اگر وہ زیب و زینت نہیں کر رہی, وہ کسی قسم کا کوئی میک اپ وغیرہ نہیں کر رہی, اسی طرح بڑھاپے والی اس کی شکل و شباہت ہے, اسی طرح اس کا چہرہ لٹک رہا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر وہ اس طرح اگر وہ چادر کے بغیر گھومتی ہے, بڑی چادر نہیں ہے, صرف دوپٹہ اس کے پاس ہے, تو یہ اس کے لیے پھر کیا ہے, جائز ہے گھر کے اندر بھی اور گھر کے باہر بھی, لیکن زینت کا اظہار نہ ہو. اور لیکن اللہ رب العالمین ساتھ میں یہ بیان فرماتے ہیں, وَأَن يَسْتَعْفِفْنَا, اگر یہ اس عمر کو پہنچنے کے باوجود بھی اگر بڑی چادر لے لیں تو خیر اللہن, یہ ان کے لیے بہتر ہے. یعنی اللہ رب العالمین نے آپشن ان کو دے دیا ہے, لیکن اگر وہ بڑی چادر کو ترک نہیں کرتی, جیسے جوانی کے اندر وہ چادر بڑی پہن کے باہر نکلتی تھیں, اب بڑھاپے میں پہنچ گئی ہیں, اگر وہ ابھی بھی چادر نہیں اتاریں گی تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یہ ان کے حق میں بہتر ہے. واللہ سمیع علیم, اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا, سب کچھ جاننے والا ہے. اب یہاں پر عورتوں کو تو اللہ رب العالمین نے اجازت دے دی جو بوڑھی ہیں, لیکن ایک ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے, جو بوڑھا مرد ہوتا ہے یعنی بڑھاپے کو مرد پہنچا ہوا ہوتا ہے, اکثر کیا ہے وہ خواتین اس سے پردہ نہیں کر رہی ہوتی ہیں. وہ یہ سمجھ رہی ہوتی ہیں کہ جی یہ تو اب بوڑھے ہو گئے ہیں, میرے والد کی عمر سے بھی بڑے ہیں, تو لہٰذا اب ان سے پردہ کیا ہے. اس طرح کی کوئی بھی دلیل نہیں ہے کہ آپ مرد سے پردہ نہ کریں. یہ اللہ رب العالمین نے عورت کو تھوڑی سی اجازت دی ہے, لیکن مرد بڑھاپے میں بھی پہنچ جائے تو اس سے اللہ رب العالمین نے پردے اتارنے کی اجازت نہیں دی. تو پردہ اس سے کرنا ہے, اسی طرح کرنا ہے. تو یعنی اصل حکم کیا ہے, یعنی گویا کہ عورتوں کو ہی اس کے متعلق ہو گیا کہ وہ اس چیز کا خاص طور پر خیال رکھیں. اور جو آخری لفظ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا, واللہ سمیع علیم, یعنی اللہ رب العالمین نے جو یہ احکامات بیان کیے ہیں یہ اللہ رب العالمین کے علم پر مبنی ہیں, تم اس کی حکمت کو نہیں جانتے, اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ آخر بڑھاپے میں بھی چادر کا حکم اللہ تعالیٰ نے ان کو کیوں دیا ہے.
ہمیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے. اور سمیعن اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے, یعنی جو بندے باتیں کرتے ہیں اس کے متعلق, پردے کے متعلق لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی یہ تو کیا نام ہے اسلام سے قبل کی باتیں ہیں, یہ شدت پسندی ہے, دکیانوسی ہے, یہ تو یہ کیسی سختی ہے اسلام کے اندر کہ اب وہ اس اتنی عمر کو پہنچنے کے باوجود بھی وہ پردہ کرے. یعنی اس طرح کی باتیں کرنا در حقیقت اللہ رب العالمین کے حکم کے اوپر بات کرنا ہے. اور اللہ کہتے ہیں سمیعن, میں خوب سننے والا ہوں جو اس کے متعلق بات کر رہا ہے. تو ہمیں پردے کے جو احکامات دیے ہیں یہ ہمارے معاشرے کے لیے بہتر ہیں, اور ان کی حکمت کو اگر ہم نہیں سمجھ پا رہے تو اللہ رب العالمین نے جو حکم دیا اس کے اوپر اگر ہم عمل کریں گے تو یقیناً وہ فوائد ہمیں حاصل ہوں گے, اور پھر بعد میں ہمیں سمجھ میں بھی آئے گی کہ اللہ رب العالمین نے پردے میں یہ چیزیں کیوں رکھی ہیں. رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.